हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तो कैसे हो आप सब? आई होप आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अच्छा रखे। तो मैं आज आपके साथ में अल्लाह के ज़िक्र के बारे में बात करना चाहती हूँ कि कैसे, जैसे कि आप लोग जानते हो कि मैंने इस्लाम कबूल किया है और इस्लाम कबूल करने के मुझे 12 साल हो गए हैं और इन 12 साल में मैंने कभी भी अल्लाह के राह को नहीं समझ पाई। मैं नमाज़ पढ़ती थी, मैं मतलब करने के लिए कर रही थी, पर दिल से वो चीज़ नहीं हो पाता था और मुझ में इतने सीखने की चाहत भी नहीं थी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह जिसे चाहे उसे अपनी तरफ खींच ले और जिसे चाहे अपने से दूर कर ले। तो अल्लाह के फजलो करम से आप लोग जानते हैं कि जिस तरीके से मेरी बीच में बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब हो गई थी, मुझे असराती प्रॉब्लम हो गए थे। वो असराती प्रॉब्लम के वजह से मेरे को बहुत सारी एंग्जाइटी, डिप्रेशन, घबराहट होती थी। तो ये सब अल्लाह के तरफ से होता है। अल्लाह अपने बंदों को अपने पास करना चाहता है। तो जिस वजह से मैं बहुत परेशान रहती थी, मुझे बहुत चिड़चिड़ आता था, मुझे गुस्सा होता था। तो फिर मेरा उस इलाज किया। मैं ये फिर से बोल रही हूँ क्योंकि जो मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं वो मुझे नहीं समझ पाएंगे, तो मैं उनके समझने के लिए बोल रही हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह कि मैं अब एक मुसलमान हूँ। मैंने इस्लाम कबूल करने के बाद में मुझे सिखाने वाला कोई नहीं था, मैं खुद सीखती थी और उस तरीके से नहीं सीख पाती थी। थोड़ा वीडियोस वगैरह देखती थी, थोड़ा वीडियो से सीखती थी। तो फिर मैं सोचती थी कि मैं ये कैसे करूँ, मैं से नहीं होता था, अंदर से नहीं होता था। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह 12 साल बाद जब अल्लाह ने मुझे एक बोले ना, मैं कैसा मेरी ज़िंदगी टर्न हो गई कि मैं अल्लाह को समझने लगी। पहले मैं सोचती थी कि मैं किससे दुआ मांगूँ, कैसे दुआ मांगूँ, और दुआ मांगने में भी ना वो मज़ा नहीं आता था। मैं यही चीज़ अब समझती हूँ कि बस जैसे खुद से करना और दिल से होना, ये चीज़ दोनों अलग चीज़ है। जैसे हम उठते हैं सुबह, हम काम करते हैं तो हमको रोज़ करना ही है तो करना है, लेकिन नई खुशी से काम करने से जो मज़ा आता है ना, वो ऐसे ही करने से ऐसा करते जा रहे होता है। लेकिन जो दिल से काम करते वो चीज़ हमारी जल्दी जल्दी होती है। तो ऐसे ही करके मैं अल्लाह की राह में मैं सीखी। पहले मैं ये सोचती थी दुआ किससे मांगना चाहिए, अल्लाह से। अल्लाह कौन है और कैसे मांगना चाहिए, वो मज़ा नहीं आता था, मुझे दिल से खुशी नहीं होती थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह जैसे मेरी तबीयत एकदम से बिगड़ गई और मैं ला हौल वला कुव्वत में आज भी वो सोचती हूँ तो मुझे बहुत तकलीफ़ होती है। लेकिन अल्लाह ने किसी को ज़रिया बना के भेजा मेरे लिए और वो ज़रिए ने मुझे ऐसा टर्न किया अल्लाह के तरफ। और आज बस मुझे सिर्फ नमाज इबादत से इतनी मोहब्बत है, मतलब एक अलग ही बोलते ना, क्या बोलेंगे उसको, एक खुशी होती है, सुकून होता है। तो आज भी मुझे, जैसे मैं एक औरत ज़ात हूँ तो औरत ज़ात को असराती प्रॉब्लम होना ये तो होना ही होना है। जैसे एक औरत कभी नापाक हुई, कभी कुछ हुआ, किस वजह से भी कभी हम बाहर जाते हैं तो हम नहीं जान पाते कि कब हमें असराती प्रॉब्लम होता है। तो मेरे को वो उस टाइम पे हुआ था जब मेरे को बहुत ज़्यादा मुझ पे कोई चीज़ हावी हो गई थी और घबराहट और गुस्सा आना, चिड़चिड़ होना, इरिटेशन होना, मुझे घर नहीं अच्छा लगता था, ये सारी चीज़ें मेरे साथ में होने लगी थी। तो मैंने अपना इलाज करवाया। इलाज करने के बाद मुझे उसके बाद में अल्लाह का मतलब पता चला। जब मैं, क्योंकि मेरे ऊपर बुरी चीज़ थी। और मैं आपसे ये बोलना चाहूँगी, अगर आप अल्लाह से दूर जा रहे हो, आपको नमाज़ पढ़ने का दिल नहीं हो रहा है, आपको वो मज़ा नहीं आ रहा है नमाज़ पढ़ने में, वो मज़ा बोलने का मतलब है कि एक अंदर से खुशी होती है, एक्साइटमेंट होता है, नहीं मैं नमाज़ मैंने पढ़ लिया अभी। मुझे हर नमाज़ पढ़ने के बाद में इतनी खुशी होती है ना कि मैंने अपने अल्लाह को वो प्रॉब्लम बता दी। अब मेरे अल्लाह ने चाहा तो मेरा वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ये मुझे अभी होता है। अगर आप लोगों को ये चीज़ नहीं होती है तो मतलब आप में कुछ ना कुछ अंदर नेगेटिविटी या कुछ तो असराती प्रॉब्लम है जो आप नमाज से दूर जा रहे हो। क्योंकि मैं, एक टाइम ऐसा था, मैंने सालों भर नमाज नहीं पढ़ी थी। ये उस टाइम की बात कर रही हूँ मैं, ये 2020 की बात है। मैंने सालों साल नमाज नहीं पढ़ी, कभी तो पढ़ती थी, वो भी पढ़ना है करके थे तो इसीलिए मैं कभी तो पढ़ती थी नमाज। लेकिन जब से अल्हम्दुलिल्लाह मेरे लिए अल्लाह ने किसी को ज़रिया बना के भेजा और उसके बाद से जब मैं नमाज़ पढ़ने लगी तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। आज भी मैं उस प्रॉब्लम में आती हूँ क्योंकि जिनके साथ में, जो बहन या भाई के साथ में ये हुआ होगा,
تو ان کو پتہ ہوگا کہ ایک بار اگر ہمارے ساتھ میں وہ پرابلم ہوتی ہے تو وہ کبھی نہ کبھی مہینے 2 مہینے میں ہم سے ایک بار ٹکراتی ہے. تو مجھے آج بھی وہ پرابلم ہوتی ہے، لیکن میں یہ بھی جانتی ہوں کہ میں اپنے آپ ٹھیک بھی ہو جاتی ہوں الحمدللہ، کیونکہ میں نماز پڑھتی ہوں. کیونکہ ہم نماز پڑھتے ہیں نا تو کوئی چیز ہم پہ حاوی نہیں ہو سکتی. نماز اتنا اچھا ہے. اللہ کا ذکر کرنا بہت اچھا ہے، بہت سکون دائق ہے. تو میرا یہ مین جو بات پہ میں تھی وہ میں آپ کو بتانا چاہوں گی. میں نے تھوڑا سا اپنا انٹروڈکشن دیا کہ میں کیا تھی، میں نے کیسے اسلام قبول کیا کر کے. تو آج بھی میرے ساتھ میں ایسا پرابلم ہوتا ہے کہ کبھی کبھی نماز میں نا پڑھنے کو نہیں ہو پاتا ہے. کوئی چیز مجھے روکتی ہے نماز پڑھنے کے لیے. کبھی نماز چھوٹ جاتی ہے، کبھی گھر میں اچانک سے اتنے کام نکلتے ہیں کہ نماز چلے جاتا ہے. تو اس ٹائم پہ میں کیا کرتی ہوں، کیونکہ میں خود محسوس کرتی ہوں ارے میں اللہ سے دور جا رہی ہوں. میں نے نماز نہیں پڑھی اور میں 2 دن سے یہ نماز نہیں پڑھ پا رہی ہوں. میں الحمدللہ ایسا کوئی دن نہیں کہ میں نماز نہ پڑھوں، کیونکہ اگر جس دن میں نماز نہیں پڑھوں نا اس دن مجھے اپنے آپ رونا آتا ہے. یہ دیکھو اللہ کی طرف سے مجھے اپنے آپ ہی رونا آتا ہے کہ میں نے نہیں پڑھا. میں کہیں باہر جا رہی ہوں اگر صبح سے لے کے شام تک تو میں 1 ٹائم کی تو نماز میں پڑھوں گی. ویسے تو میں 4-5 ٹائم کی نماز پڑھتی ہوں. کبھی کبھی فجر چھوٹ جاتا ہے، لیکن میں یہ چاہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ تو مجھے فجر سے بھی نوازے، کیونکہ فجر کی نماز بہت اچھی نماز ہے. اور میں انشاءاللہ تہجد بھی چالو کرنے والی ہوں. میں تہجد بھی سٹارٹ کرنا چاہتی ہوں. تو میں آپ سے یہی بولوں گی، کبھی بھی آپ کو ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو نماز میں دل نہیں لگ رہا ہے، آپ کو وہ سکون نہیں لگ رہا ہے، آپ کو ایسا لگ رہا ہے کہ بس کرنا ہے تو کر لیا، تو آپ اللہ کا ذکر سنیں. میں خود یہ کرتی ہوں. کبھی کبھی کوئی چیز لیڈیزوں پہ تو ہوتی رہتی ہے یہ پرابلم، لیکن اس کے لیے پھر میں اللہ کا ذکر سننے لگ جاتی ہوں. یوٹیوبز میں بہت سارے ذکر ہے. آپ کو اللہ کے قریب جانا ہے تو میں آپ کو یہی اوپینین دوں گی، کیونکہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم اللہ کے پاس جانا چاہتے پر کوئی جو پرابلم ہوتی ہے نا، کوئی اثرات ہوتے ہیں، کوئی بری سہ ہوتی ہے، وہ ہمیں روکتی ہے. تو آپ کنٹینیوسلی نا 40 دن یا جیسے بھی مطلب روز سننا ہے، گیپ نہیں کرنا ہے. آپ اللہ کا ذکر یوٹیوب سے سنیں، ایئر فون لگا کے. دیکھیے آپ کا جو اندر کی روح ہے نا وہ جاگنے لگے گی. کبھی کبھی ہماری روح مر جاتی ہے، ہمارا دل مر جاتا ہے، ہم کو اچھا ہی نہیں لگتا اللہ کی طرف جانا. تو لیکن میں بھی ایسی ہو چکی تھی. میں اپنا پرسنل ایکسپیرینس شیئر کرتی ہوں، کیونکہ میرے جیسے دنیا میں بہت سارے لوگ ہیں. تو آپ نا اللہ کا ذکر سنیے. اللہ کے ذکر میں جو سکون ہے وہ کسی چیز میں نہیں ہے. الحمدللہ میں خود نہیں جانتی، پہلے سے میرے میں بہت بدلاؤ ہے، اور میرے اللہ نے چاہا تو مجھ میں اور بھی بدلاؤ آئے گا انشاءاللہ. میں اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تو مجھے فجر کی ہدایت دے، فجر کی توفیق سے نوازے. ہاں، کیونکہ فجر کی نماز جو ہوتی ہے اس میں روزی برکت سب ہوتا ہے. ویسے تو ہر نماز میں ہے، لیکن فجر کی نماز بہت امپورٹنٹ نماز ہے، جو دن کی شروعات نماز سے ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ سب کو فجر سے نوازے. اور میری بہت ساری بہنیں یا بھائی فجر پڑھتے ہوں گے تو آپ پلیز میرے لیے دعا کریے کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی فجر سے نوازے، کیونکہ میں کبھی پڑھتی ہوں اور کبھی نہیں پڑھ پاتی. لیکن باقی نماز جو دن کی ہوتی ہے ڈیلی کی وہ میری ہو پاتی، لیکن میری فجر ریگولر نہیں ہو پا رہی ہے. اللہ کا کیا مسئلہ ہے میں نہیں سمجھ پا رہی ہوں، کیونکہ مجھے بھی اٹھنے سے روکا جاتا ہے. مجھے ایسا لگتا ہے میرا الارم بجتا ہے، لیکن میں الارم بند کر دیتی ہوں، واپس سے سو جاتی ہوں. تو میں بولوں گی اگر کسی کو بھی ایسا پرابلم ہے تو آپ اللہ کا ذکر سنیے. اللہ کے ذکر میں ماشاءاللہ سے بہت سکون ہے. اور کوئی بھی اثراتی پرابلم ہوگا نا، اگر آپ کو ایسا لگ رہا ہے کہ میرا علاج میں کہاں کروں، تو آپ اسی سے آپ کا علاج کر سکتے. آپ کو ایسا لگے گا کہ آج نہیں سنوں، لیکن آپ کو پھر بھی سننا ہے. آپ کو لگے گا کہ کل سن لیتی ہوں، لیکن آپ کو 1 دن کا بھی گیپ نہیں کرنا ہے. تو آپ اللہ کا ذکر سنتے رہیے، کرتے رہیے، نماز پڑھیے، پڑھائی کریے، اللہ کے وظیفے کریے. اللہ کا ذکر میں جتنے سارے وظیفے ہیں، جو بھی ایک وظیفہ پکڑ مطلب روز کا ڈیلی روٹین بنا لیجیے. دیکھنا آپ کے سارے پرابلم سالو ہو جائیں گے. میرے ہو گئے الحمدللہ، کیونکہ میں نے نماز کا دامن کثرت سے پکڑا. مجھے نماز پڑھ کے بہت سکون ملتا ہے، اتنا اچھا لگتا ہے. میرے دل کو ایک دم اندر سے ایک خوشی ہوتی ہے. نماز پڑھو، جان نماز بچھاؤ، مصلی پہنو، تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے. تو ایز اے نان مسلم جب مجھے اسلام میں آنے کے بعد اللہ کا اتنا سارا مطلب بولتے نا کرشمہ جب میرے ساتھ میں ہو سکتا ہے، تو آپ تو مسلمان ہو تو آپ پلیز نماز سے دور مت جائیے. کوشش کریے، کوئی کام کرتا ہے، کوئی جاب پہ جاتا ہے تو 1 ٹائم کی تو نماز آپ پڑھیے، ڈیلی پڑھیے، کوئی بھی 1 ٹائم کی. ویسے تو ہمیں 5 ٹائم کی نماز پڑھنی چاہیے، لیکن جو لوگ جاب کرتے ہیں، جو باہر رہتے ہیں، یہ میں ان کے لیے بول رہی ہوں. انشاءاللہ میری کوشش ہے کہ میں نماز 5 ٹائم کی پڑھوں.
جیسے میں آپ کو بولوں کہ میری فجر چھوٹ رہی ہے تو میں 5 ٹائم کی نماز پڑھوں، آپ بھی میرے لیے دعا کریے، میں آپ سب کے لیے دعا کرتی ہوں اللہ تعالیٰ ہم مسلمان مومن بھائی بہنوں کو 5 ٹائم کا نمازی بنا دے، کیونکہ یہی نماز ہے جو ہم کو آخرت میں کام آئے گی۔ آج ہم دنیا کے پرابلمس میں الجھ کے بیزی رہ کے ہم اللہ کی راہ سے دور جا رہے ہیں، لیکن یہی چیز ہماری آخرت میں ہماری کام آئے گی۔ دنیا کی چیزیں آخرت میں کوئی کام نہیں آئے گی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نماز کی توفیق سے نوازے، اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت سے نوازے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔